वेलकम बैक दोस्तों, जीसस क्राइस्ट टेलीविजन पर आप प्रेज द लॉर्ड प्रोग्राम देख रहे हैं और हमारी गुफ्तगू हो रही है पाकरू की ज़रूरत के ऊपर, क्योंकि आज ईमानदारों की ज़िंदगी के अंदर अगर रूह कुदस नहीं है तो वो अधूरी ज़िंदगी है और नजात भी अधूरी है। और इसी पे हम बात कर रहे थे वर्शिप सॉन्ग से पहले। और आज मेरे साथ दूसरे मेहमान जो खुदा के अजीम खादम हैं और वो भी एक उस्ताद हैं, बाइबल टीचर हैं और बहुत सारे बाइबल स्कूल्स के अंदर उन्होंने अपनी खिदमात को जारी रखे हुए हैं और खुदावंद उन्हें अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। न्यू लाइफ चर्च के पास्टर हैं, सीनियर पास्टर हैं। आपकी भरपूर तालियों में वेलकम करना चाहूँगा पास्टर जावेद जॉन को। वेलकम सर, वेलकम सो मच। जीसस क्राइस्ट टेलीविजन की जानब से आपको खुशामदीद। और हमारी ख्वाहिश थी कि आप आएँ और खुदा उनके कलाम को ज़रूर शेयर करें, अपने जो है इलिस्ट्रेट करें और खुदावंद आज आपको आपके जलाल के लिए इस्तेमाल करेगा। जी बहुत शुक्रिया, मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ खुदावंद यसू मसीह का और जिन्होंने आपको ब्लेस किया हुआ है, बरकत दी है। और जेसी टीवी आपका, आपकी सारी टीम का बहुत अच्छा लगा, बड़ी खुशी हुई। बड़ा अच्छा जो है वो सेटअप है, बड़ा अच्छा सेट है। खुदावंद आपको ब्लेस करे। भाई साहब, बात हो रही थी इससे पहले भी कि रूह कुदस जो है एक अहम किरदार अदा करता है ईमानदार की ज़िंदगी के अंदर। जी, आप अपने तजर्बे से बताएं कि क्यों पाकरू ज़रूरी है हर ईमानदार के लिए। मैं बात शुरू करना चाहूँगा। यूहन्ना इस्तबागी ने जो खुदावंद यसू मसीह के बारे में कहा कि जो मेरे बाद आता है वो मुझसे मुकद्दम ठहरा और मैं उसकी जूती का तस्मा खोलने के लायक नहीं। मैंने तो तौबा के लिए तुम्हें पानी से बपतिस्मा दिया, लेकिन जो मेरे बाद आता है वो तुम्हें रूहुल कुद्स और आग से बपतिस्मा देगा। तो इसका मतलब ये है कि खुदावंद यसू मसीह है जो रूहुल कुद्स और आग से बपतिस्मा देता है। आमीन। और एमाल की किताब का पहला बाब और उसकी अगर तीसरी, चौथी और पाँचवीं आयत का हम मुतालिया करें तो खुदावंद यसू मसीह ने मुर्दों में से ज़िंदा होने के बाद अपने शागिर्दों पर ज़ाहिर होकर उनसे बातें की और लिखा है कि वो खुदा की बादशाही की बातें उनसे करता रहा। और बिलखसूस रूहुल कुद्स के बारे में और रूहुल कुद्स के बपतिस्मे के बारे में खुदावंद ने बात की। मैं चौथी और पाँचवीं आयत पढ़ना चाहता हूँ। और उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर ना जाओ, बल्कि बाप के उस वादे के पूरे होने के मुंतज़र रहो जिसका ज़िक्र तुम मुझसे सुन चुके हो, क्योंकि यूहन्ना ने तो पानी से बपतिस्मा दिया, मगर थोड़े दिनों के बाद, यानी ईद पेंतीकोस्त के दिन, थोड़े दिनों के बाद रूहुल कुद्स से बपतिस्मा पाओगे। आमीन। सो खुदावंद यसू मसीह ने बाकायदा अपने शागिर्दों को ये सिखाया और उनका जो मिशन था इस ज़मीन पर, उसमें से एक जो मकसद था वो हमें रूहुल कुद्स से मामूर करना और रूहुल कुद्स के बारे में हमें तालीम देना और सिखाना था। जैसे खुदावंद ने कहा कि मैं जाता हूँ और तुम्हारे लिए दूसरा मददगार भेजूँगा, और वो रूह हक, सच्चाई का रूह जब वो आएगा तो तुम्हें हर तरह की जो सच्चाई है उसकी राह वो दिखाएगा। सो मैं ये समझता हूँ कि ईमानदार जो रूहुल कुद्स की कायलियत से तौबा तक आते हैं और एहसास नदामत, एहसास जुर्म रूहुल कुद्स उनके अंदर पैदा करता है, उनको कायल करता है ताकि वो मसीह पर ईमान लाकर तौबा करें, अपने गुनाहों से तौबा करके रजू लाएँ और मसीह पर ईमान लाकर हमेशा की ज़िंदगी में दाखिल हों। तो इसके बाद जो उनकी ज़िंदगी का मकसद है वो ये है कि वो रूहुल कुद्स से मामूर भी हों। जैसे पतरस ने जब ईद पेंतीकोस्त के दिन रूहुल कुद्स से मामूर होने के बाद खड़े होकर वाज़ किया तो लिखा है कि बहुत से लोगों ने जब कलाम सुना तो उनके दिलों पर चोट लगी और उन्होंने आके सवाल किया कि अब हम क्या करें। ये सवाल मैं समझता हूँ कि हर ईमानदार की ज़िंदगी में होना चाहिए कि जब वो तौबा कर लें, मसीह पर ईमान ले आएँ, पानी का बपतिस्मा ले लें। मैंने देखा है अपनी मिनिस्ट्री में खिदमत के दौरान कि बहुत से ईमानदार हैं जिन्होंने साल हो गया, 2 साल हो गए हैं, 4 साल हो गए हैं, इवन 10 साल 20 साल वाले लोग भी मौजूद हैं कि उन्होंने तौबा की, पानी का बपतिस्मा लिया, लेकिन आज तक वो पाक रूह से मामूर नहीं हुए। और मैं समझता हूँ कि हमारे जो पुलपट हैं
وہاں سے روح القدس کے بارے میں خاطر خواہ تعلیم بھی نہیں دی جاتی، اور اس کے بارے میں بہت سی غلط فہمیاں بھی پائی جاتی ہیں۔ ایک موقع پہ بلی گراہم نے یہ کہا تھا، ساکرامنٹو کیلیفورنیا میں وہ ایک بڑے اجتماع سے خطاب کر رہے تھے، اور انہوں نے کہا کہ جو روح القدس سے معمور لوگ ہیں، جو غیر زبانوں کے ساتھ دعا کرتے ہیں، جو بڑے چرچز ہیں، ان کو بڑی ترچھی نظروں سے دیکھتے رہے ہیں، لیکن ان کا یہ کہنا تھا کہ وقت آ گیا ہے کہ ہم سب جو ہیں وہ رک کر سوچیں کہ جو تعلیم بائبل مقدس میں پاک روح سے معمور ہونے اور روح القدس کے بپتسمے کے بارے میں پائی جاتی ہے، اس کو ہم دوبارہ سے جو ہے وہ ریئلائز کریں اور اس کی تعلیم دیں، اور چونکہ یہ خدا کا کلام ہے، اس پر سب جو ہیں جو مسیح پر ایمان رکھتے ہیں ان کو عمل کرنا جو ہے وہ نہایت ضروری ہے۔ آمین، جی۔ آمین۔ بہت خوبصورت۔ گو کہ ہر ایماندار جو بھی بپتسمہ لیتا ہے، نجات پاتا ہے، روح القدس کا بپتسمہ ہونا ضروری ہے۔ جی کیسے روح القدس حاصل کیا جا سکتا ہے پاس صاحب؟ بہت سارے لوگ، آپ نے خود ہی بتایا 10 سال ہو گئے چرچز کے اندر بیٹھے ہوئے۔ جی ہاؤ کین دے ریسیو ہولی اسپرٹ؟ اٹس اے گفٹ، یہ بھی ہمیں پتہ ہے، یہ پاک روح جو ہے یسوع مسیح کی طرف سے ملتا ہے، یہ بھی ہمیں پتہ ہے، لیکن اس کو حاصل کیسے کریں؟ کیا وہ طریقہ ہے جس سے روح القدس ہم حاصل کر سکتے ہیں اور قوت کا لباس ہمیں مل سکتا ہے؟ دیکھیے، جب ہم روح القدس کے بپتسمے کی بات کرتے ہیں تو یہ بپتسمہ کوئی بھی نہیں دیتا، یہ کسی پاسٹر کے اختیار میں نہیں ہے، کسی ایماندار کے اختیار میں نہیں ہے، یہ صرف اور صرف خداوند یسوع مسیح کے اختیار میں ہے، کیونکہ بائبل مقدس میں واضح لکھا ہے کہ یوحنا اصطباغی نے مسیح کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ وہ تمہیں روح القدس اور آگ سے بپتسمہ دے گا۔ یسوع مسیح ہے جو آگ کے دریا میں کھڑا جو ہے وہ آپ کا منتظر ہے کہ آپ اس کے پاس آئیں اور وہ آپ کو روح سے معمور کرے۔ اس کے لیے 2-4 چیزیں میں بتانا چاہتا ہوں کہ آپ نے پوچھا کہ کیسے ہم یہ حاصل کر سکتے ہیں، تو خدا کے ساتھ راست ہوں، آپ کا جو دل ہے، جیسے آپ نے توبہ کی ہے، اور یوحنا اصطباغی نے بھی کہا توبہ کے موافق پھل لاؤ، اور اپنے دلوں میں یہ خیال نہ کرو کہ ہم ابراہیم کی اولاد سے ہیں، ابراہیم ہمارا باپ ہے، ہم اس کی اولاد ہیں۔ لیکن آج بھی بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے توبہ کی ہے، اور کلام کہتا ہے جتنوں نے اس کو قبول کیا اس نے انہیں باپ کے فرزند بننے کا حق بخشا، وہ اے باپ کہہ کر بھی پکارتے ہیں۔ لیکن اگر ان کی زندگی میں روح القدس کا پھل اور وہ الہی جو کردار خدا ہماری زندگیوں میں پیدا کرنا چاہتا ہے، اس کو اگر ہم دیکھیں تو وہ نظر نہیں آتا۔ اس لیے جو پہلی بات ہے وہ یہ ہے کہ خدا کے ساتھ راست ہوں، اور پھر ایمان سے مانگیں۔ جیسے خداوند نے اس کے بارے میں کہا کہ تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو تمہارا آسمانی باپ تمہیں روح القدس کیوں نہ دے گا، اور وہاں پہ لکھا ہوا ہے مانگو تو تمہیں دیا جائے گا، ڈھونڈو گے تو پاؤ گے، دروازہ کھٹکھٹاؤ تو تمہارے واسطے کھولا جائے گا۔ سو مانگتے رہنے کی اور پیاسے ہونے کی ضرورت ہے۔ جیسے خداوند نے عید کے دن کھڑے ہو کے یہ کہا کہ جو کوئی پیاسا ہو وہ میرے پاس آ کر پیے، اور جیسا کتاب مقدس میں آیا ہے کہ اس میں سے پانی کی ندیاں جاری ہو جائیں گی، اور آگے لکھا ہوا ہے کہ یہ بات اس نے اس روح کی بابت کہی جسے وہ پانے کو تھے، یعنی عید پینتی کوست کے دن جب وہ روح سے معمور ہو جائیں گے اس کی بابت یہ سب کچھ خداوند نے کہا۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ ایمان سے مانگے، پھر اس کے لیے خود تیار ہوں۔ جیسے عام طور پہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ توبہ کی ہے، پانی کا بپتسمہ لیا ہے، اور اب آگے کوئی سٹیج نہیں ہے اور آگے بہت کچھ سارے کرنے لوگ کی یہ ضرورت بھی نہیں ہے۔ کہتے ہیں کہ روح القدس ہمیں مل گیا ہے۔ ہاں جی، نو ڈاؤٹ کہ جب آپ توبہ کرتے ہیں تو روح القدس انعام میں آپ کو مل جاتا ہے اور وہ آپ کے اندر بسیرا کرتا ہے، لیکن یہ جو پاک روح سے معمور ہونا ہے یہ سیکنڈ ایکسپیرینس ہے۔ بہت سے لوگ صرف پہلے ایکسپیرینس کو مانتے ہیں اور دوسرے کو نہیں مانتے ہیں، لیکن جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ وہ تیار ہوں، اپنی توجہ جو ہے وہ خداوند کی طرف رکھیں، اپنا وقت جو ہے اس کے ساتھ گزاریں، پاک کلام جو ہے اسے پڑھیں، تو وہ روح سے معمور ہو جائیں گے۔ جی بہت خوبصورت بھائی صاحب، جو سیکنڈ سٹیج آپ نے بتائی ہے، بہت سارے لوگ آج اس جو ہے وہ اضطراب میں شکار ہیں کہ روح القدس ہمیں مل چکا ہے، اس کے آگے کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جب میں اعمال کی کتاب دیکھتا ہوں اور یسوع مسیح کے الفاظ کے اوپر نگاہ کرتا ہوں تو وہ وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ تم ٹھہرے رہنا جب تک تمہیں قوت کا لباس نہ ملے۔ جی تو روح القدس تو ان کے پاس پہلے سے موجود تھا، جی
तमाम 120 की जमात जिन्होंने यीशु मसीह को कबूल किया, जी बपतिस्मा लिया, वो शामिल थे उस जमात के अंदर। वो सारे के सारे रूह कुदस तो उनके पास था। यीशु ने कहा भी लो रूह कुदस, और फूंका और उनको दिया। जी लेकिन ये फिर क्यों कहा ठहरे रहो, और जब तक तुम्हें आसमान से कुव्वत का लिबास और दूसरा मददगार ना फराहम किया जाए, जी इसकी क्या वजह है और उसकी क्या सिग्निफिकेंस है? देखिए, इसकी जो सिग्निफिकेंस है वो ये है कि ईद पेंतिकोस्त के दिन जब रूहुल कुद्स का नज़ूल हुआ, तो ये रूहुल कुद्स की तख्त नशीनी का दिन है कि वो परमानेंटली जो है वो ईमानदारों में, कलीसिया में रहने के लिए इस ज़मीन पर आ गए। ठीक, पहले खुदा का जो पाक रूह है वो आता था, मदद करता था। जैसे ओल्ड टेस्टामेंट में हम देखते हैं कि ख़ास मौक़ों पे वो नाजिल होता था, और जो काम उसने करना था, जो मकसद, जो मकासद किसी भी ईमानदार की ज़िंदगी में नबियों के वसीले से जो मकासद हासिल करने थे, उनके हसूल के बाद जो है वो चला जाता था। लेकिन ईद पेंतिकोस्त के दिन जो है वो रूहुल कुद्स जो है वो परमानेंटली ईमानदारों में, कलीसिया में मौजूद है। और इसे रूहुल कुद्स का बपतिस्मा, जैसे खुदावंद ने भी कहा अपने जी उठने के बाद कि थोड़े दिनों के बाद तुम रूहुल कुद्स से बपतिस्मा पाओगे, तो ये ईद पेंतिकोस्त की तरफ ही इशारा था। सो जैसी मामूरी वहाँ पर हम देखते हैं, जैसे आग की शोला किसी फटती हुई ज़ुबानें, ज़ोर की आंधी का सन्नाटा, और वो जैसे मदहोशी, और जैसे वो लोग उनको देख के ये ज़्यूम कर रहे थे कि ये ताज़ा मै के नशे में हैं। तो ये जो सारी बातें हैं, हम इनको जब इकट्ठा देखते हैं तो खुदावंद यीशु मसीह का जो इशारा है वो रूहुल कुद्स की मामूरी पर ईद पेंतिकोस्त के दिन उसके नज़ूल की तरफ था कि फिर वो परमानेंटली वो तुम्हारे साथ रहेगा, जो दूसरा मददगार जिसके बारे में खुदावंद ने तालीम दी। जैसे हम यूनानी में जो लफ्ज़ है करिश्मा, इसका तर्जमा है जो खुदा के फ़ज़ल के सबब से बख्शा गया। सो ये खुदा की बख्शिश है, और ईमानदारों को सरवाइव करने में, और कलीसिया की तरक्की में, और ईमानदारों की दिलेरी, हौसला अफजाई, और खुदावंद यीशु मसीह की गवाही देने के लिए, कुव्वत से मामूर होने के लिए ये नहायत अहम है, और इसकी बेहद ज़रूरत है। भाई साहब, यीशु मसीह ने रूहुल कुद्स का बपतिस्मा और आग का बपतिस्मा दोनों के ताल्लुक से जो है हमें बाइबल मुक़द्दस में तालीम मिलती है, और यीशु मसीह के बारे में भी ये कहा गया कि वो जो आता है वो तुम्हें रूहुल कुद्स और आग से बपतिस्मा देगा। क्या ये दोनों चीज़ें एक हैं या दोनों मुख्तलिफ हैं, और रूह का बपतिस्मा अलहदा है और आग का बपतिस्मा अलहदा है? जब ईद पेंतिकोस्त के दिन हम देखते हैं तो ये एक ही है। जैसे आग के शोला की फटती हुई ज़ुबानें भी उन्होंने देखी, और वो गैर ज़ुबानें भी बोलने लगे, तरह तरह की ज़ुबानें वहाँ पे लिखा हुआ है। और जो गैर ज़ुबानें हैं ये पाक रूह के बपतिस्मे का वाज़े जो निशान है, ठीक है, कि उसके ज़हूर का निशान है कि कोई शख्स जो है वो रूह से मामूर हो गया है। जब हम सिर्फ गैर ज़ुबानों के ताल्लुक से सिर्फ एक टॉपिक पे बात करें तो इसमें और भी बहुत सी बातें हैं, लेकिन मुख्तसरन जो इसका जवाब है वो यही है कि गैर ज़ुबानें रूहुल कुद्स के बपतिस्मे का निशान हैं। तो वहाँ पर हम देखते हैं कि वो रूह से और आग से भर गए। तो ये रूहुल कुद्स का जो बपतिस्मा है, इसमें ये दोनों चीज़ें शामिल हैं। जो शख्स जो है वो रूहुल कुद्स से मामूर है, जो ये समझता है कि उसको पाक रूह कलाम मुक़द्दस के मुताबिक रूहुल कुद्स से वो मामूर है, वो आग से भरा होता है, और खुद रूहुल कुद्स की आग उसके अंदर, जैसे रूहुल कुद्स को आग से तशबीह भी दी गई है, उसकी जो इलामात हैं उसमें एक इलामत आग भी है। जी, आखिरी सवाल और बड़ा अहम, ये पहले भी मैंने पूछा और ये मेरा चौथा सवाल है चौथे खादम से। क्या रूहुल कुद्स बाइबल मुक़द्दस और रेमा और लोगोस दोनों के खिलाफ भी कोई बुनियाद डाल सकता है या नहीं? नेवर एवर। ये बिल्कुल जो है वो नहीं हो सकता। उसकी वजह यह है कि जब हम यूहन्ना की अंजील का मुतालिया करते हैं, उसका गालिबन 14वां बाब है, तो यहाँ पर हम देखते हैं उसकी 16वीं आयत में खुदावंद ने कहा कि और मैं बाप से दरख्वास्त करूँगा कि वो तुम्हें दूसरा मददगार बख्शेगा कि अब तक तुम्हारे साथ रहे, यानी सच्चाई का रूह, जिसे दुनिया हासिल नहीं कर सकती, ना उसे देखती और ना जानती है।
اور پھر اگر ہم اس کی 25ویں آیت سے پڑھیں تو لکھا ہے میں نے یہ باتیں تمہارے ساتھ رہ کر تم سے کہیں، لیکن مددگار یعنی روح القدس جسے باپ میرے نام سے بھیجے گا وہی تمہیں سب باتیں سکھائے گا اور جو کچھ میں نے تم سے کہا. یعنی جو تعلیم خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو دی، آپ نے دیکھا کہ وہ ایک عظیم استاد، اور اس کے شاگرد بھی اس کو ربی کہتے، ایون جو شرع کے معلم ہیں وہ بھی آ کر اس کو ربی کے نام سے پکارتے. اور خداوند یسوع مسیح کا جو پہاڑی واز ہے، جیسے وہ پہاڑ پر چڑھ گیا اور پھر بیٹھ گیا اور بیٹھ کر ان کو یہ تعلیم دینے لگا، تو عمومی طور پر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب کوئی عمومی بات کہی جاتی تھی، کوئی تعلیم کی بات، تو وہ کھڑے ہو کر بھی بیان کی جاتی تھی. لیکن جو ایک منشور ہے بادشاہی کا، جیسے ہم پہاڑی باز کو دیکھتے ہیں، یہ بادشاہ کی بادشاہی کا منشور ہے اور بڑی اہم تعلیم ہے ہر مسیحی کے لیے اور ہر ایک شخص کے لیے جو دنیا میں موجود ہے. اور خداوند نے بیٹھ کر وہ تعلیم ان کو دی، اور وہ ساری باتیں جو کچھ خداوند نے اپنے شاگردوں کو سکھایا اور جو کچھ ہم کلام مقدس میں سے تعلیم پاتے ہیں، روح القدس اسی میں سے، جیسے آگے ہم پڑھیں تو لکھا ہے وہ سب باتیں تمہیں یاد دلائے گا. ٹھیک، تو اس کا کام ہے وہ باتیں یاد دلانا. جیسے جب شروع میں نے خداوند کو قبول کیا اور میں دیکھتا تھا کہ جو پاسبان ہیں، مبشرین ہیں، خدا کے خادم ہیں، بہنیں ہیں، بھائی ہیں، وہ زبانی کلام بولتے ہیں اور ان کو کیسے یہ یاد رہتا ہے. یہ میرے لیے ایک جو ہے بڑا سوال تھا. اور لیکن بعد میں جب مجھے سمجھ آیا تو مجھے یہ پتہ چلا تو یہ تو پاک روح کا کام ہے، وہ یاد دلاتا ہے. اب جب میں کبھی بھی پرسنل کوئی ٹاک کروں یا کسی سے بات کروں، بائبل مقدس ہمارے پاس نہ بھی موجود ہو تو حوالہ جات اور پوری آیات جو ہیں وہ ہمیں زبانی یاد ہیں اور ہم 100% ان کو بول دیتے ہیں. اور بعد میں خود بھی حیران ہوتا ہوں کہ یہ کیسے ہوا، اور اس کی کوئی اور ریزن نہیں ہے، یہ خدا کے پاک روح کا کام ہے جو ہمارے اندر بسا ہوا ہے. اور خداوند نے کہا وہ سب باتیں تمہیں یاد دلائے گا. میں تمہیں اطمینان دیے جاتا ہوں، اپنا اطمینان تمہیں دیتا ہوں، جس طرح دنیا دیتی ہے میں تمہیں اس طرح نہیں دیتا. تمہارا دل نہ گھبرائے اور نہ ڈرے. سو یہ ممکن نہیں ہے کہ جو مکاشفہ، یہ الٹیمیٹ مکاشفہ ہے بائبل مقدس جو ہمارے پاس موجود ہے. اب اس میں نہ کسی ایڈیشن کی ضرورت ہے اور نہ اس میں سے کچھ کوئی نکال سکتا ہے. جیسے لوگ عام طور پہ کہتے ہیں کہ جی بائبل بدل گئی ہے، کوئی اس کو نہیں بدل سکتا. یہ خدا کا کلام ہے. اس پر بہت محاذ آرائی ہوئی ہے دنیا میں، لوگوں نے بائبل مقدس کو ختم کرنا چاہا، لیکن یہ آج بھی ویسی کی ویسی ہمارے پاس موجود ہے اور یہ زندگی دیتی ہے. یہ زندہ کلام ہے اور جو اس کو سنتے ہیں اور مانتے ہیں، یہ مؤثر ہے، دو دھاری تلوار سے زیادہ تیز، بند اور گودے کو جدا کر کے گزر جاتا ہے. تو روح القدس بھی اسی کلام کو جو ہے ایمانداروں کی کنوکشن کے لیے، ان کی ترقی کے لیے استعمال کرتا ہے. آمین. بہت اچھا. تھینک یو ویری مچ بھائی صاحب فار یور ٹائم. اور بڑے ہی مفصل انداز میں آپ نے جو ہے وہ پیش کیا اور پاک روح کی اہمیت کے حوالے سے بات کیا. خدا نے چاہا تو دوبارہ کسی نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے ضرور ملاقات ہوگی، اسی پروگرام میں یا کسی اور پروگرام میں. تھینک یو ویری مچ ٹو بینگ ود اس. خدا آپ کے ساتھ ہو اور آپ کی منسٹری کو برکت دے. دوستو خدا کی تعریف ہو. آج ہم نے بہت کچھ سیکھا ہے اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ آج کے پروگرام کے وسیلہ سے آج ضرور برکت پائیں گے. اگر آپ کو پاک روح کی اہمیت کا اندازہ ہو گیا ہے تو آپ بطور یسوع مسیح کے گواہ دوسرے لوگوں کو ضرور بتائیں اور پاک روح کو جتنا اپنی زندگی میں مقام دے سکتے ہیں دیں، کیونکہ اس کے بغیر نہ تو ہماری نجات ہے، نہ ہماری پاس نئی زندگی ہے، نہ ہم نئے مخلوق ہیں، بلکہ ہم پھر پرانے کے پرانے ہی ہو جاتے ہیں. لیکن جس کے پاس روح القدس ہے، روح القدس ہمیں نیا بناتا ہے، ہماری تقدیس کرتا ہے، ہمیں بچاتا ہے اور ہمیں مسیح کی پہچان عطا کرتا ہے. خداوند آپ کے ساتھ ہو، آپ کو برکت دے. اگلے پروگرام میں نئے خادمی، نئے ورشپر کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا خیال رکھیں اور دیکھتے رہیں جیزس کرائسٹ ٹیلی ویژن. آمین. پریز دی لارڈ.